आपका मेज़बान अबसार आलम। हमारा आज का प्रोग्राम एक ख़ुसूसी प्रोग्राम है। हम पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के साथ हैं। इस वक्त तुर्की के 3 रोज़ा दौरे से वापसी पर बहुत सारे मसाइल उनकी गैर मौजूदगी में पाकिस्तान में पैदा हुए, जो पहले भी थे, लेकिन लगता ये था कि जो मुज़ाकरात की ऑफ़र तालिबान को पाकिस्तान तहरीक तालिबान पाकिस्तान को की गई है, उसके बाद शायद दहशतगर्दी के वाक़यात कम हो जाएंगे। लेकिन हुआ ये है कि जैसे ही हम देखते हैं वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान किसी भी गैर मुल्की दौरे पर जाते हैं तो पाकिस्तान में ऐसे दहशतगर्दी की वारदातों में इजाफा हो जाता है। शायद इसकी वजह यह है कि पाकिस्तान को एक कौम के तौर पर उसके इमेज को पूरी दुनिया में ख़राब किया जाए, तो उस मौके पर इंटरनेशनल मीडिया में ऐसी खबरें आएँ जिससे ये लगे कि पाकिस्तान एक पुरअमन मुल्क नहीं है और वहाँ किसी का सरमाया महफूज नहीं है। हम पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म से इन तमाम मौज़ूआत पर गुफ्तगू करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म साहब, बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने का। पहला सवाल मेरा वही है जो पाकिस्तान में इस वक्त लोगों के जहनों पर है। आज भी तमाम अखबारात में यही बात हो रही है, दहशतगर्दी के बारे में आपने मुज़ाकरात के लिए एक अमन कमेटी का क़याम किया, जिसके बाद लगता था चीज़ें बेहतर हो जाएंगी, लेकिन शायद वो चीज़ें बेहतर नहीं हो रही। आपने फिर ये कहा कि मुज़ाकरात और दहशतगर्दी साथ साथ नहीं चल सकते। हम ये देख रहे हैं कि आपकी हुकूमत बड़े खुलूस के साथ उन्होंने कमेटी बनाई जिसको सबने कबूल किया और मुज़ाकरात आगे चले, लेकिन दूसरी तरफ से दहशतगर्दी की वारदातों में कोई कमी नहीं आई। कौम इस वक्त एक खौफ की हालत में है, वो सुनना चाहती है कि हुकूमत क्या करेगी। अबसार आलम साहब, आपने भी अपनी गुफ्तगू में ये भी कहा कि हम यहाँ पे आए हैं तुर्की में और तुर्की के साथ भी हमारी तजारत, हमारी डेवलपमेंट के जो प्रोजेक्ट्स हैं उसके हवाले से बात हुई। आपने तुर्की को देखा है कि तुर्की कितनी तेज़ी के साथ तरक्की करके आज इस मकाम पर आया है। तो पाकिस्तान के पीछे रह जाने की वजह मुझे कुछ समझ नहीं आती, सिवाय इसके कि हमने अपने गलतियों का खमियाजा भुगता है और आज भी भुगत रहे हैं। तो तुर्की इस सूरत हाल से बाहर निकल गया और तुर्की ने अपने आप को डेवलप किया। पाकिस्तान में हर वो चीज़ मौजूद है। पाकिस्तान में किसी चीज़ की कमी नहीं है। मुल्क तरक्की कर सकता है और बड़ी तेज़ी के साथ तरक्की कर सकता है अगर पाकिस्तान के अंदर हम अमन कायम करें, पाकिस्तान के अंदर खून खराबा बंद हो जाए, ये कत्ल गारत बंद हो जाए। तो ये शर्त है किसी भी मुल्क के लिए कि जहाँ अमन हो वहाँ तरक्की आती। अब आप देखें कि जब मैं चाइना गया, चाइना हमारा बड़ा करीबी दोस्त है और पाकिस्तान के साथ चाइनीज़ का ताल्लुक बड़ा मजबूत है, या चाइना का ताल्लुक बड़ा मजबूत है। तो उससे पहले अपना जो पाकिस्तान के नॉर्दर्न एरिया से वहाँ पर जो वो लोग जो चोटी सर करने के लिए आए हुए थे, पहाड़ों जो माउंटेनियरिंग के लिए आए हुए थे, तो उनके लिए अपना वहाँ पे उन्होंने उनका नाटका बंद किया। वहाँ उन पे अटैक हुआ, उसमें चाइनीज़ भी मर गए, बाकी भी मुल्कों के कुछ बाशिंदे थे वो भी मर गए। तो हमें जब मैं चाइना चंद दिन के बाद मैंने चाइना जाना था और मुझे हर जगह पे जाके वहाँ पे माजरत करनी पड़ी। आज अपना आपने देखा कि हमारे मुल्क के अंदर ये डायलॉग का सिलसिला चला। मैं उसकी बैकग्राउंड में मैं नहीं जाता, लेकिन कमेटी हमने बना दी। जब कमेटी का ऐलान उन दूसरी तरफ से भी हुआ तो हमें बड़ी खुशी हुई कि अच्छा रिस्पांस आया है और अब उम्मीद पैदा होनी शुरू होगी कि अब ये कमेटीज अब मिलेंगी, बातचीत आगे बढ़ेगी और अमन कायम करने की अब हम कोशिश करेंगे। कमेटीज मिली और फिर आपस में बातचीत हुई। मैंने उस कमेटी से मुलाकात की, अपनी कमेटी से मुलाकात की, एक दफ़ा नहीं कई मरतबा, और कमेटी भी खुश थी और हमने कहा कि अब इन मामलात के ऊपर प्रोग्रेस होनी चाहिए। तो मैंने
پاکستان کے اندر فوجی سربراہ ہیں ہمارے، ان سے بھی بات کی، ISI سے بھی بات کی، سب کو میں نے بتایا کہ کمیٹی نے مجھے یہ بتایا ہے، اور چیف آرمی اسٹاف کے ساتھ اس معاملے میں بڑی تفصیلی گفتگو ہوئی. تو ہم سمجھ رہے تھے کہ یہ ایک اچھی پیش رفت ہے اور اس کے لیے ہماری طرف سے بھی مثبت جواب جانا چاہیے. تو ابھی یہ بات کر کے ہم یہ ترکی کے دورے پہ نکلے تو وہاں کراچی میں حملہ ہو گیا جس کو انہوں نے قبول کیا. اس کے بعد پھر پشاور میں جو واقعہ ہوا اس کو بھی انہوں نے قبول کیا. شروع میں جب کچھ واقعات ہوئے تھے تو انہوں نے یہ کہا کہ ہم اس کے ذمہ دار نہیں ہیں، ہم نے نہیں کیا. مثلا پشاور میں سنیما کے اندر جو ہے وہ بم چلا، لوگ وہاں پہ جو ہے وہ ہلاک ہوئے، تو انہوں نے کہا نہیں کہ یہ ہم نے نہیں کیا، بلکہ انہوں نے ساتھ کمیٹی کو یہ کہا. کمیٹی نے پوچھا کہ آپ جو ہے نا وہ اگر آپ نے نہیں کیا تو پھر جو لوگ کرتے ہیں اگر ان کا تعلق آپ لوگوں کے ساتھ ہے تو کیا آپ نے ان سے کوئی بات کی، پوچھا کیا ان سے کوئی اپنا آپ نے ان کا حساب لیا ہے؟ انہوں نے کہا جی کہ ہم نے ان سے بات کی ہے اور ہم سمجھتے ہیں کہ وہ یہ درست کام نہیں کر رہے، اور ہم نے کچھ ماضی کے واقعات کا بھی ان سے حساب کتاب لیا ہے، لیکن ہمیں اگر آئندہ کوئی ایسی حرکت ہوگی تو ہم ضرور پوچھیں گے. اور جو کہ ایک مثبت میں سمجھتا ہوں بات تھی. اب ان سے پوچھنے کے بجائے انہوں نے اب خود ہی کہا جی کہ ہم نے یہ ذمہ داری قبول کی انہوں نے. تو یہ یقیناً افسوسناک ہے اور پریشان کن ہے کہ جب ایک طرف یہ کہا گیا کہ جی ہم اگر کوئی دوسرے ایسے لوگ جو ان کاموں میں ملوث ہیں اگر وہ یہ کام کرتے ہیں تو پھر ہم اس کا نوٹس لیں گے. تو نوٹس لینا تو درکنار انہوں نے خود اس کی ذمہ داری قبول کی ہے. تو میں نے کل عرفان صدیقی صاحب سے بات کی تھی یہاں سے استنبول سے. میں نے کہا کہ یہ سلسلہ جو ہے یہ تو بہت افسوسناک ہے. انہوں نے بھی اس بات کا اظہار کیا کہ ہاں یہ بات تو بہت افسوسناک ہے، اور انہوں نے کہا کہ ہم اس کمیٹی سے بات کریں گے تاکہ پھر ہمیں صحیح پتہ لگے کہ صورتحال کیا ہے. تو کیونکہ ایک طرف تو ہم اپنا بڑے ایک پرخلوص طریقے سے آگے بڑھنے کی کوشش کر رہے تھے اور کوئی بدنیتی نہیں تھی ہمارے اندر. ہم بڑے ایک صاف نیت کے ساتھ، نیک نیتی کے ساتھ یہ جو ڈائلاگ کا پروسیس ہم نے شروع کیا اور اس کو آگے بڑھانا چاہتے تھے. لیکن اب ان واقعات سے یقیناً دھچکا لگا ہے اس سارے پروسیس کو. امیر صاحب، آپ نے ان کے مطالبات سے کہ ڈرون حملے بند ہونے چاہیے، عمران خان نے بھی یہ کہا، طالبان نے بھی یہ کہا، اور پھر آپ نے کوشش کی اور ڈرون حملے اب تقریباً بند بھی ہیں، اللہ کرے بند رہیں. پھر ان کے تھا کہ ہمارے خلاف کارروائیاں نہ ہوں، وہ نہیں ہوئی. کمیٹی آپ نے ایسی بنائی جو قابل قبول ہے. اپنی طرف سے آپ تمام وعدے پورے کر رہے ہیں، اور ہماری شریعت اور ہمارا قرآن، ہمارا مذہب، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بھی یہی ہے کہ جو بات کرو وہ پوری کرو، اور کمزور پہ یا بے گناہ پہ یا ناحق کسی کو مت مارو. لیکن یہ جو طالبان ہیں یہ ایک انسان کا قتل پوری انسانیت کے قتل کے مترادف ہے. جی بالکل، قرآن پاک میں یہ ہے. یہاں معصوم لوگوں کو دن دہاڑے مارا جاتا ہے اور جن کا دور دور سے کوئی واسطہ بھی نہیں ہوتا کسی ایسے واقعہ سے، ان کو بھی مار دیا جاتا ہے. تو میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ تو قرآن پاک میں بڑا کلیئرلی لکھا ہوا ہے کہ ایک انسان کا قتل پوری انسانیت کے قتل کے برابر ہے. تو دین ہمارا تو یہ کہتا ہے، دین مذہب ہمارا یہ سکھلاتا ہے. تو جو دونوں کمیٹیاں ہیں، ایک حکومت کی اور ایک جو طالبان کی طرف سے، آپ ان سے کہیں گے کہ وہ جو قرآن کی اس آیت کا ابھی آپ نے حوالہ دیا وہ طالبان تک بھی پہنچائیں، کیونکہ طالبان دونوں کمیٹیوں کو قبول تو کرتے ہیں. کمیٹی سے میں فوری طور پہ ملاقات کروں گا، اور کمیٹی سے جو میری باتیں ہوئی ہیں، ابھی چیئرمین جو کمیٹی کے ہیں اپنا عرفان صدیقی صاحب، ان سے میں یقیناً اب جا کے تو کل ان کی غالباً میٹنگ ہو چکی ہوگی دوسری کمیٹی کے ساتھ، تو میں اس کے بارے میں جا کے پتہ کروں گا کہ کیا باتیں ہوئی ہیں
اور وہ اس سلسلے میں کیا رائے رکھتے ہیں, اور کیا اس کمیٹی نے آگے پھر وہاں نارتھ وزیرستان میں شورا کے ان ممبران سے بات کی ہے, جس سے ان کی ابھی چند دن پہلے میٹنگ ہوئی اور انہوں نے واضح طور پہ یہ کہا ہے کہ ہاں ہم صلح چاہتے ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ اس طرح یہ سٹیپس لیے جائیں. تو ان سٹیپس کو لینے کے بارے میں ہم غور و خوض کر ہی رہے تھے. اوپر سے یہ بات ہو گئی کہ واقعات ہوئے اور وہ کہہ رہے ہیں ہاں ہم نے یہ کام کیا ہے. اب کیا سٹیپ لیے جائیں؟